मुल्क में कोरोना के वार तेज 24 घंटों के दौरान मजीद 43 अफराद जान की बाजी हार गए। 2829 नए केसेस भी रिपोर्ट। एक्टिव केसेस की तादाद 47,390 तक जा पहुंची। फौज की तरफ से हुकूमत पर कोई दबाव है न किसी काम से रोका जाता है। हर फैसला तहरीक इंसाफ की हुकूमत करती है। वज़ीर आज़म इमरान खान का एक्सप्रेस न्यूज़ के प्रोग्राम टू द पॉइंट में मंसूर अली खान को खुसूसी इंटरव्यू। वज़ीर आज़म ने वाज़े किया कि जनरल आसिम सलीम बाजवा की तैनाती के लिए फौज की तरफ से प्रेशर नहीं था। नवाज शरीफ और जरदारी दोनों ही सिलेक्टेड थे। चाहे कुछ भी हो, मुल्तान जलसा होकर रहेगा। पीटीआई हुकूमत पीपल्स पार्टी के यौम तासीस से बौखला गई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का ट्वीट लिखा, हुकूमत ने कासिम गिलानी समेत हमारे मुतादिद कारकुनों को गिरफ्तार किया। हर हाल में 30 नवंबर को पीडीएम की मेजबानी करेंगे। अवाम के मुस्तरद शुदा और करप्शन में डूबे हुए लोग मुल्तान में क्या कर रहे हैं? इन लोगों की आग लगाने वाली मनफी ज़हनियत बेनकाब हो चुकी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का ट्वीट। वज़ीर आला पंजाब की मौब ने खुसूसी फिरदौस आशिक अवान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, मुल्तान में स्टेडियम के ताले तोड़ने वालों के हाथ अवाम तोड़ेंगे। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। मज़ीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट express.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। नाज़रीन, मेरे प्रोग्राम के अंदर कम अज़ कम पिछले 2.25 साल से जब से इमरान खान साहब की हुकूमत आई है, ये कहना गलत ना होगा कि मैंने इनके ऊपर खुल के तनकीद की है। और सबसे बड़ी बात मेरे ख्याल में किसी सियासतदान के लिए ये होती है कि जिस पे आप तनकीद कर रहे हो आप उसी को इंटरव्यू देने के लिए राज़ी हो जाएं। मैं बहुत मशकूर हूँ कि आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। ओवर टू यू खान साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। और आई हैव टू एडमायर कि आपने मुझे वक्त दिया इंटरव्यू के लिए। देखिए मंसूर, मैं सबसे पहले तो एक चीज़ वाज़ेह कर दूँ, मैं 40 साल से मीडिया के अंदर हूँ। 40 साल से कोई पाकिस्तानी इतनी देर मीडिया में नहीं रहा, क्योंकि क्रिकेट में मैं एज कैप्टन मीडिया पे रहता था और फिर उसके बाद पॉलिटिक्स में। देखें, तनकीद जो है वो एक माशरे का असासा है। जब आप एक माशरे के अंदर, जिसको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन कहते हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मतलब कि मुझे आज़ादी होनी चाहिए कि मैं अपनी राय दे सकूं। अगर वो तनकीद कर रही है मैंने किसी गवर्नमेंट के ऊपर, किसी इदारे के ऊपर, तो ये मुझे आज़ादी होनी चाहिए। और ये एक जो कहते हैं ना कि प्रोग्रेशन ऑफ ह्यूमन थॉट, जो इंसान की जो सोच है वो आगे बढ़ने में इसका सबसे बड़ा हाथ होता है आज़ादी राय में, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में। लेकिन इसके अंदर 2-3 चीज़ें हैं। एक कि वो लोग जो तनकीद करते हैं, जो कि पैसे लेके तनकीद करते हैं, जो बदनीयती से तनकीद करते हैं, ये बिल्कुल एक मुख्तलिफ किस्म के लोग होते हैं जो एक्सपोज हो जाते हैं। जो एक ऐसे सहाफ़ी होते हैं जिनमें इतनी एबिलिटी नहीं होती कि सही माने के अंदर तज्जिया कर सकें, तो वो जब कोई अच्छा करता है तो वो अच्छाई करते हैं, जब वो बुरा करता है तो बुरा करते हैं। उनके अंदर वो एबिलिटी नहीं होती कि हर सिचुएशन को, हर क्राइसिस को, हर पर्सनालिटी की सही माने में तज्जिया ले। मैं अब क्रिकेट की आपको बताऊं, क्योंकि क्रिकेट में भी मुझे बड़ी तनकीद भी हुई, तारीफ़ भी हुई। तो कई दफ़ा क्रिकेट में जब आप हारते थे तो जो सहाफ़ी होते थे उनमें ये एबिलिटी नहीं होती थी कि ये क्यों हारे हैं। ठीक है, तो हारे हैं तो उन्होंने बुराई किया होगा, तो रात लेट नाइट सोए होंगे, तो शराबें पी होंगी, तो पार्टीज़ की होंगी, और जीतते थे तो फिर वो सारी सब ठीक हो। और ये दूसरी के। लेकिन जो सबसे बड़ा एक माशरे का असासा होता है वो सहाफ़ी होता है जिसके अंदर सही माने में तज्जिया करने की उसमें एबिलिटी होती है, उसमें तालीम होती है, वो पढ़ा लिखा होता है, वो मेहनत करता है। इससे बड़ा असासा माशरे का नहीं होता। और ये बड़ा फ़ायदा करवाते हैं, क्योंकि जो वज़ीर भी होते हैं, जो प्राइम मिनिस्टर भी होता है, वो जब अखबार देखता है या वो मीडिया देखता है तो वो सबसे पहले इनकी तरफ देखता है।
یہ جو اوپینین اور یہ اوپینین میکرز ہوتے ہیں, اور یہ میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں, یہ ایک معاشرے کا اثاثہ ہے. تو آپ تنقید بھی کرتے رہیں, کوئی اچھی چیز ہوتی ہے تنقید. نہیں ایکچولی میں اپنے پروگرامز کے اندر آپ کو میرے کپتان کہہ کے پکارتا ہوں تو اس کے اوپر آپ کے پارٹی کے فالوورز جو ہے وہ ناراض ہوتے ہیں کہ جی آپ یہ کیوں کہتے ہیں, جبکہ آئی نیور مینٹ ایز اے ڈس ریسپیکٹ. میں اس میں آپ کو ویسے آئی ہوپ یو ڈونٹ ہیو اے پرابلم ود نہیں کوئی 10 سال کپتان رہا تھا, ابھی تو صرف 2.25 سال پرائم منسٹر رہا ہوں. نہیں چلیں آگے چلتے ہیں. اچھا یہ بتائیے, اب تقریباً 2.25 سال آپ کی گورنمنٹ کو ہو گئے. 2.25 سال کے اندر اپوزیشن آج بھی آپ کو کہتی ہے کہ جناب یہ سلیکٹڈ ہیں, یہ یو ٹرن کے ماسٹر ہیں. برا لگتا ہے جب یہ اس قسم کے القابات آپ کو دیے جاتے ہیں؟ دیکھیں یو ٹرن تو جس نے بھی کوئی زندگی میں مقابلہ کیا ہو وہ سمجھتا ہے کہ یو ٹرن ہوتی کیا, یو ٹرن کس کو کہتے ہیں. مثلا اب میں میچ کھیلنے جا رہا ہوں, میں نے میچ جیتنا ہے. میچ کے دوران جو میں نے اسٹریٹجی بنائی ہوئی ہے وہ اگلا کوئی ایسی چال کھیل دیتا ہے کہ میں اگر اسی اسٹریٹجی پہ چلتا جاؤں تو میں ہار جاؤں گا. اچھا, تو میں پھر اپنی اسٹریٹجی چینج کرتا ہوں. کیا اس کو یو ٹرن کہتے ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ جب ایک مقابلے کے سچویشن میں ہوتے ہیں تو اس میں مسلسل آپ اپنی ٹیکٹکس چینج کرتے رہتے ہیں جیتنے کے لیے. ٹھیک ہے, تو اصل تو مقصد ہوتا ہے جیتنا. یا مثلا اگر میرا پاکستان کا مقصد کیا ہے, جو میں کیوں میرا نظریہ کیا ہے, فلاحی ریاست. اچھا, تو جو فلاحی ریاست بنانے کے لیے اگر میں ادھر جا رہا ہوں تو میں سارا وقت دیکھوں گا کہ اپنی اسٹریٹجیز چلاؤں گا, پھر اگر وہ ایک فیل ہوتی ہے تو پھر میں دوسری کروں گا, پھر تیسری کروں گا, لیکن مقصد ہوگا کہ آخر میں پاکستان ایک فلاحی ریاست بننا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ تو کسی کو تجربہ نہ ہو تو وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں جب سمجھتے نہیں ہیں. آپ لیکن میں دوسری بات آپ کو کر دوں, جدھر تک سلیکٹڈ ہے اس کے اوپر مجھے حیرت ہوتی ہے اور میں اس کی وجہ بتاتا ہوں. سلیکٹڈ دو پارٹیز کے دو جو پارٹیز ہیں, مین جو پارٹیز ہیں, ان کے جو بانی تھے نواز شریف, وہ سلیکٹڈ تھے. انہوں تو کوئی الیکشن لڑ کے نہیں آئے تھے. جب ان کو جنرل جیلانی نے ان کو پہلے فائنانس منسٹر بنایا, پھر جنرل ضیاء نے ان کو چیف منسٹر بنایا, تو وہ ہمیں پتہ ہے کیسے بنے تھے. ٹھیک. تو وہ تو کوئی اپنی پارٹی بنا کے جدوجہد کر کے نہیں آئے. دوسری طرف آصف زرداری ہیں, بلکہ ذوالفقار علی بھٹو ایک واحد ملٹری ڈکٹیٹر کے ساتھ ایک ان کے وزیر بنے. پہلے پتہ نہیں 6-7 سال ان کے وزیر تھے, اور ان کے بعد ان کے بچے ہیں. تو یہ جو اگر مریم نواز کو لے لیں تو اگر یہ باپ کی بیٹی نہ ہو تو یہ تو ان کو تو پوزیشن نہ ملی ہو. وہی ہے بلاول بھٹو, اگر وہ ایک کاغذ نہ دکھاتے تو یہ نہ بنتا ہے. تو یہ تو جمہوریت کی ساری اسپرٹ کے خلاف ہے. اچھا, ایک اس سے کمپیئر کریں جس آدمی نے پہلی واحد آدمی ہے, ایک ذوالفقار علی بھٹو کے بعد واحد آدمی. ذوالفقار علی بھٹو بھی پہلے پالیٹکس میں رہ چکے تھے 8 سال, پھر انہوں نے پارٹی بنائی تھی, اور تب جب کہ ایوب خان نے ساری پالیٹکس پہ بین کیا ہوا تھا تو ایک پولیٹیکل ویکیوم میں انہوں نے پارٹی بنائی تھی. تو میری تو 22 سال کی سٹرگل, زیرو سے پارٹی شروع کی, کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں. تو ایک تو مجھے اس کا اعتراض ہوتا ہے ایسے کہ یہ بڑی عجیب سی بات ہوتی ہے. اس سے زیادہ یہ الیکشن کو کوئری کرتے ہیں 2018 کی. میں صرف آپ کو 2 فیکٹس دینا چاہتا ہوں. پہلے تو فیفن کی رپورٹ پڑھ لیں, انہوں نے کمپیریزن کی ہوئی ہے 2013 کی الیکشن اور 2018 کی. ٹھیک, اور وہ تو ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے نا فیفن. آپ جب کمپیئر کریں گے تو وہ خود کہتے ہیں کہ 2018 کا الیکشن 2013 کے الیکشن سے بہت بہتر کنڈکٹ کیا گیا. اچھا, اس کے اندر 2 اور فگرز دیکھ لیں. جو پٹیشن جب الیکشن ختم ہو جاتا ہے تو پٹیشن فائل کی جاتی ہے الیکشن کمیشن میں. مثلا اگر میں ہار گیا ہوں, میں کہتا ہوں جی میرا الیکشن ٹھیک نہیں ہوا, میں پٹیشن فائل کر دیتا ہوں. تو 2013 میں 133 پٹیشنز فائل کی گئی تھی نیشنل اسمبلی میں. ٹھیک ہے, جو ہارے تھے 133 لوگوں نے. 2018 میں 102 نے کی تھی. اچھا, اور 2018 میں جو 102 میں کی تھی ان میں سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ملا کے 24 پٹیشنز تھی. ٹھیک ہے, اور تحریک انصاف کی 23 پٹیشنز تھی 2018 میں. ٹھیک, سو یہ کہنا کہ وہ 2013 تو ٹھیک الیکشن تھا لیکن 2018 کا غلط الیکشن تھا, یہ کہہ رہے ہیں نا کہ سلیکٹڈ.
تو وہ تو اگر آپ اٹھا کے دیکھ لیں اسٹیٹسٹکس تو اس سے ہی ثابت ہو جاتا ہے لیکن خان کہ 2018 کا بہتر تھا. دا پرابلم از کہ جس طرح انہوں نے ریسنٹلی پی ٹی ایم نے جلسے کیے وہ فوج کے اوپر الزام ڈالتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی فوج کو ایک یس مین چاہیے تھا جس کی وجہ سے عمران خان صاحب کو انسٹال کیا گیا. عمران خان صاحب ہر چیز کے اوپر سائن کر دیتے ہیں, کسی چیز پہ اس کو روکتے نہیں ہیں. سربراہ مختلف جو ڈپارٹمنٹس کے لگائے ہیں وہ یا تو سرونگ یا پھر ایکس فوجی جو ہیں ان کو جو سروس مین ہیں ان کو وہاں پہ لگا دیا گیا ہے. تو آپ کی کوئی ایک ایسی چیز ہوگی جس میں آپ نے فوج کو ریزسٹ کیا ہو کہ نہیں دس از ناٹ ہیپننگ, یہ نہیں ہوگا, کوئی ایسی چیز ہے پچھلے 2.5 سال میں؟ دیکھیں منصور, فوج کو میں ریزسٹ تو تب کروں